کی ہے. السلام علیکم والے یونین کونسل کوٹلہ وکیل, میں انتہائی شکر گزار ہاں ساڈے سابقہ ملازم اور چیئرمین جگدیپ ظفر حسین صاحب کا, جڑا جنہوں نے میرے واسطے شاید اہتمام کیا اور تمام اہل یونین کونسل کوٹلہ وکیل کی جٹ برادری کا انہوں دیا محبت کا شکریہ. میں تھوڑا جہا بیک گراؤنڈ چلا جانا ساڈے بزرگوں کا اور چیئرمین چودھری انور پرمود صاحب اللہ تعالیٰ ذکر ہے اور جگہ تا فرمائے, نشانہ بشانہ ساری عمر کٹھے چلے, اہل علاقہ بھی پتہ ہے اور انشاءاللہ ساری بھی کوشش ہے بھی اسی شانہ بشانہ خصوصاً میں کندھے نہ کندھا ملا کے چیف ظفر صاحب نال چلاں گے اور بھائی چیف ندیم صاحب اور بھائی پپو بھائی صفدر دونوں بھائی انہوں نے ماشاءاللہ بڑی پیار اور محبت ساڈے نال رکھتے ہیں. آج کا دن ماشاءاللہ بڑا زبردست شام رہی ہے ساری, اصل علاقے کی بہبود واسطے ڈسکس کیتا ہے, جڑے فیوچر پلان ہیں چوئی صاحب کے علاقے کی فلاح کے لحاظ نال انہوں چیزوں کی ڈسکس کیتا ہے. میں چوئی ظفر صاحب کی کہوں گا اگر تم اپنے کوئی خیالات کا اظہار کرنا چاہو فیوچر پلان کے لحاظ نال اپنے دوستوں کے لحاظ نال. ملک صاحب ساڈے بھائی نے جس طرح ملک صاحب ذکر کیتا ہے کہ میرے والد صاحب تا چاچا اقبال ساڈے سکے چاچے آ رہے سن, اللہ تعالیٰ انہوں نے جنت کی جگہ دیا, ابھی بھی الحمدللہ بھائی ہاں ان شاء اللہ اگوں بھی ابھی بھائی رہ کے چلنا ہے. جی گل کہ یونین کونسل نے جی ملک صاحب کی ہے, ابھی الحمدللہ اس کو پہلے بھی لائی کام کرنے رہے ہیں, گورنمنٹ کو کام کرائے ہیں, گلیاں نالیاں اسکول سارے یونین کونسل کی پتا تھا, ان شاء اللہ اصل اگوں بھی اسی طرح ان شاء اللہ کام کرواسا کروانے رہ سا ان شاء اللہ. ٹھیک ہے خلیفہ مظہر صاحب. ملک نویر صاحب میرے بھتیجے ہیں جی, ان شاء اللہ اصل انہوں نال ہاں جناب, بڑے اچھے ورکر لائی کام سے جناب پیش پیش ہیں, بس ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. شکریہ چودھری بابر صاحب سہیلے تو ماشاء اللہ انکل, اللہ تعالیٰ تو انو صحت دے. تھوڑے والد صاحب محترم جناب اقبال صاحب, میں بڑا اچھا انہوں نے محفوظ کی ہے اور بڑے بہترین انسان, اللہ پاک انہوں نے اسی طرح ہی اپنے چودھری صاحب کے والد صاحب چودھری محمد احمد صاحب ممبر ڈسٹرکٹ کونسل, اللہ پاک انہوں نے آمین. بل اسی تو بڑے عرصے دے چیئرمین چودھری ظفر صاحب نال ہاں اور اہدا بھی تھوڑے نال ہی رہا. شکریہ بڑائی کام انہوں کی بڑی کر میر قمر صاحب, اسی خصوصاً شکریہ ادا کرتے ہیں جی بگے تو جٹ برادری کا راجا حسن صاحب حسن بھائی جی جی ٹھیک ہے, چاہ پی کے جاؤ نا جی. نہیں نہیں پورا جشن بھی ہے مال بعد چان سا بڑے دو بہو جی پورا چوپن چلین دی عرش ہے ٹھیک ہے.